اور ایک بات یاد رکھو کہ ہمیشہ اپنی فکر یہ ہو کہ ہم پر جو ذمہ داری اللہ نے ڈالی ہے وہ پوری ہونی چاہیے دین کی محنت کی دین کی نصرت کی جو ذمہ داری اللہ نے ہم پر ڈالی ہے وہ پوری ہونی چاہیے اس میں سستی اور کمی نہ آئے حدیث واقع میں ہے کہ اللہ کی مدد اتنی آئے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی یہ تصور ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ کی مدد کتنی آئے گی یہ جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی اس لیے اپنی ذمہ داریوں کی پوری کرنے میں کوئی کمی کسر نہ آئے چوبیس گھنٹے کے جو کام ہیں جو اعمال ہیں وہ پورے پورے ادا کرنے اچھی طریقے سے تو اللہ قدر الماؤں کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی تو ہر ساتھی اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھے یہ کام ذمہ داریوں کے بانٹنے کا نہیں ہے بلکہ ذمہ داریوں کے لینے کا ہے ہر ساتھی اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھے صحابہ کے دور میں یہ ہوتا تھا کہ ہر ساتھی اتنی ذمہ داری سے کام کرتا تھا کہ باہر کا آدمی سمجھتا تھا کہ یہی جو ہے جماعت کا ذمہ دار ہے اور ذمہ دار جو اصل جماعت کا ہوتا تھا وہ اتنی سادگی سے ساتھیوں کے ساتھ سیدھا سادہ رہتا تھا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جماعت کا ایک آدمی ہے نہیں سہی یہ سمجھے کہ یہ ذمہ دار ہے ایسی سادگی کے ساتھ رہتا تھا وہ کہ پہچانا نہیں جاتا تھا یہ سنت حضور صلی اللہ وسلم نے ہجرت کی مدینہ کی تو جب آپ مدینے پہنچے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سادگی کے ساتھ کہ لوگ یہ نہیں پہچان سکے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے اور ابو بکر کون ہے کچھ نعرے لگائے تھے نعرے لگائے تھے نعرے نہیں لگائے بلکہ مدینہ والوں نے پہچانے نہیں کہ آپ ہیں وہ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دھوپ آئی تو ابو بکر نے آپ پر سایہ کیا تب سمجھے کہ وہ جو اصل ہجرت ہے وہ تو یہ آپ کی ہے ذمہ دار اتنا سادہ کانجلوم جی من یہ ذمے دار اپنی ذمہ داری پوری کرے ساتھیوں سے بھی پوری کرا وہ خود اتنا سادہ رہے کہ پتہ بھی نہیں چلے کہ یہ ہے اور سارے ساتھی اتنی ذمہ داری سے کام کریں کہ ہر ساتھی کے بارے میں کوئی باہر کا آدمی یہ دیکھے کہ اصل ذمہ داری یہی ہے اس کو بہت فکر کرے سمجھ نہیں بات